آئے مزے بھائی لوڈ ہو رہا ہے. بڑا یہ چھوٹے پتھر مت لوڈ کرو، 20 سے لوڈ کرو. باکٹ صحیح بھرنا، پھر وہ بولے گا کہ تم نے زیادہ باکٹ بھر دیا ہے. اور 3 مہینے کا چھٹی کاٹ گیا ہے بیچارہ، اور شادی کر کے آیا ہے. ابھی جو ہے پریشان ہے کہ کیسے واپس جائے گا. بھائی کیسے واپس جائے گا؟ دوڑ کے جائے گا یا بھاگ کے جائے گا؟ ایک سال کے بعد اعوذ باللہ. 3 مہینے میں واپس آ گیا شادی کر کے اور 1 سال کے بعد جائے گا. یار بھائی شادی ہے یار. تو فائنلی بھائی گاڑی لوڈ کر دی ہے. بھائی ایک انڈین دوست تھا ہم لوگوں کا، چھٹی کیا ہوا تھا اور شادی بھی کر لی ہے اور 3 مہینے میں واپس بھی آ گیا ہے. تو میں نے کہا یار یہ تو بڑی ناانصافی ہے. تو بہرحال بات کا میں نے کا مقصد یہ ہے کہ زندگی ایک ایسی چیز ہے کہ وہ رکتی نہیں ہے، وہ چلتی رہتی ہے. آپ اچھا کرو گے تو اچھا صلہ ملے گا، برا کرو گے تو برا صلہ ملے گا. تو یہی بات ہے، یہ کچھ دیر کے بعد صبر کرو اور دکھاتے ہیں. نیکسٹ ویڈیو میں ہم آپ لوگوں کو ریلے ایکٹرس کے گیئر کا بتاتے ہیں دوبارہ. ایک ویڈیو پہلے بھی میں نے بنائی تھی، اس میں بھی بتایا تھا، لیکن اس میں بالکل پورا کلیئر کر کے بتائے گا کہ کس طرح حساب سے گیئر لگانے ہوتے ہیں، کیا کیا کرنا پڑتا ہے. تو اس میں ایک ویڈیو ان شاء اللہ سب کچھ سمجھاؤں گا. اور نیکسٹ ویڈیو السلام.